إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت وسلمت وبارك وسلم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد الغفار الأمين: بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعلنا هادين ومهديين غير ضالين ولا مضلين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين وسلمت يا نار. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. محترم و محترم، میرے محفل جناب امن اللہ شہری صاحب، قابل احترام علماء اسلام، مہمانان گرامی، حاضرین مجلس اور باہران ملت برادران ملت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے بندہ ناچیز این وائی ایف سنگھ ڈویژن کے کیبنٹ اور کے ممبرس، اراکین انجمن سادی پر رکھتے ہوئے اس دین حق کے لیے اپنی جان کی قربانی دینے والے میرے بھائیوں، جوانوں اور بہنوں کا میں شکر گزار ہوں کہ میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج کی اس روح پرور محفل سعید میں مجھ جیسے گنہگار اور انتہائی ادنا ترین مرشد اعظم کا ایک مرید کے لیے یہ موقع فراہم کیے کہ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور میرے بھائیوں کے لیے، میرے بہنوں کے لیے، میرے جانوں کے لیے میں سلام پیش کرتے ہوئے آپ کی زیارت کر لوں. تو یہ موقع عطا کرنے پر میں کراچی کے میرے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں. این وائی ایف سنگھ ڈویژن کو میں سلام پیش کرتے ہوئے دل کی آتھا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ساحل سمندر پر ہونے کے باوجود اس مادی دور کے وساوس، پریشانیوں، مسائل، تمام تکالیف کو بالائے اقدار رکھ کر نوجوانوں کو ایک فکری، ایک روحانی، ایک علمی اور ایک عملی پلیٹ فارم پیش کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں. ہمیں امید ہے یہ روشنی انشاءاللہ عزیز نہ صرف سمندر کے کنارے پہ رہیں گے بلکہ یہ روشنی پھیلتے ہوئے سمندر پار دنیا کے گوشے گوشے میں انشاءاللہ عزیز دین حق کی حقانیت کے روشنی کو منور کرنے میں بھی کامیاب ہو جائے. کوشش کروں گا کہ آپ کی خدمت میں سورہ رحمان، جو کہ قرآن کی زینت ہے، قرآن کی خوبصورتی ہے، میں بغیر کسی جذباتی تقریر کے کوشش کروں گا کہ اپنے جذبات کو بہت حد تک کنٹرول میں رکھ کر سنجیدگی سے تین نقطہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. تو رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں الرحمن، یہ آیت
ارشاد ہوا تھا. مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ جب عالم نور میں عالم حجاب میں آپ اور میرے آقا محمد مدنی محمد عربی موجود تھے اس وقت اس آیت کا وہاں پہ ذکر ہو رہا تھا, ان آیتوں کی وہاں تلاوت ہو رہی تھی. فرماتے ہیں بہت زیادہ رحم والا رحمان. یہاں پہ فرماتے ہیں جب اس رحمان رحم والے سے اس رحمت والے سے جب وہ ارادہ کرتا ہے, جب وہ ذات چاہتی ہے کہ میں اپنی رحمت کی بارشوں کو دنیا پہ نشاور کروں, دنیا پہ اس بارش کو برسایا جائے, تو اس کے لیے ایک بہتر چاہیے تھا, اس کے لیے ایک ذات چاہیے تھی, اس کے لیے ایک ہستی چاہیے تھی جس کے لیے وبا صلی اللہ رحمت للعالمین لقب سے ملقب فرما کر نبی مستقل دنیا میں مبعوث فرما ہے. اس رحمت کے پیغمبر کو وبا صلی اللہ رحمت للعالمین سے جب اللہ سے رحمان سے رحمت آنے کے بعد اس بارش کو جب دنیا میں دینا چاہا تو اس کے لیے سلیکشن ہوتا ہے, ایک قوم کے انتخاب, قوم کا انتخاب ہوتا ہے, اس قوم کے لیے امت مدعومہ کہا جاتا ہے. اب آج اس آقا کی یوم میلاد کے توسل سے ہم نے سوچنا ہے کہ ہمیں بھی اس رحمت کے عالم سے رحمت کے پیکر سے ہمیں کوئی رحمت ملی ہے یا رحمت نہیں ملی. یہ آج کا ایک نقطہ ہے, رحمت ملی ہے یا رحمت نہیں ملی. دوسرا نقطہ ہے, دوسرا سبجیکٹ ہے, علم القرآن. رب نے قرآن کو سکھایا, یہاں پہ سکھانے والا ایک ہے, سیکھنے والا ایک ہے. سکھانے والا کون ہے؟ معبود کائنات جس کو محمود کہا جاتا ہے, محمود سکھا رہا ہے, محمد سیکھ رہے ہیں. قرآن کا علم ڈیلیور ہو رہا ہے, قرآن کی تعلیم منتقل ہو رہی ہے. جب یہ منتقل ہو گئی, قرآن آ گیا, سینہ محبت قرآن سے منور ہو گیا. جب یہ پروسیس اپنے اختتام کو پہنچتا ہے, خلق الانسان, پھر رب کہتا ہے اب باقی انسان کی بات ہے. یہ آیت بتاتی ہے کائنات کا, رب کائنات کا, اس کائنات میں معلم اول کی آس کا آپ اور میرے آقا ہے, اور اس کا متعلم اول بھی محمد عربی تھا. یہاں سے اس چیز کی بھی اہمیت اجاگر ہوتی ہے. ہماری توجہ اس طرف رب کائنات کو مبذول کراتی ہے کہ آپ کو زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے, تمام اقوام سے بڑھنے کے لیے یہاں بھی آپ کو عزت ہو, اقوام میں بھی آپ کی عزت افزائی ہو, اس کے لیے آپ کے پاس کیا ہونا چاہیے؟ آپ کے پاس علم ہونا چاہیے. یہ اس کردار کا دوسرا کمپوننٹ ہے, ایک سیرت نبی, دوسرا تعلیم. میں اپنے این وائی ایف کے جوانوں کو سلام پیش کرتا ہوں, ان کے ایفرٹ کو, ان کے سٹرگل کو, ان کے محنت کو, کاوش کو, کہ یہ جہاں جہاں پہ ہے, دنیا کی ایک سیاسی تنظیم نہیں ہے, یہ دنیا کے ایک معاشی, صرف مال دولت کمانے کی ایک آرگنائزیشن نہیں ہے, بلکہ یہ ایک روحانی, یہ ایک فکری اور قوم کو تربیت دینے والی ایک ملک کے آدھار پر جن کے بنیاد میں, جن کے نسب العین میں
منشور میں جن کے دستور العمل میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ یہ آرگنائزیشن اپنے مذہب حقیقت کے قرآن کے سنت کے اور ائمہ اطہار کی تعلیم کو اجاگر کرنے میں اپنے تن من دل قربانی کرتے ہیں. الحمدللہ آج جہاں جہاں دیکھیں ان وائر کے ہاسٹل کی شکل میں, تعلیمی اداروں کی شکل میں, کونسل گائیڈنگ کے اداروں کی شکل میں قوم کی رہنمائی ہو رہی ہے, قرآن قوم کے لیے تعلیمی سروس یہ دے رہے ہیں. مجھے امید ہے کہ میرے یہ پلیٹفارم, میرے یہ جوان, میرے ایجوکیٹڈ پلیٹفارم قوم کے لیے وہ چیزیں دکھائیں گے جہاں پہ اس وقت 21ویں صدی میں ہر مذہب, ہر مسلک, ہر قوم اپنی شناخت کو, اپنی خصوصیات کو دنیا تک پہنچا رہی ہے. کس کے ذریعے سے پہنچا رہی ہے؟ پرنٹ میڈیا کا استعمال کر رہے ہیں, سوشل میڈیا کا استعمال کر رہے ہیں, اس کے علاوہ جو سب سے مؤثر ترین ہے وہ الیکٹرانک میڈیا استعمال کر رہے ہیں. ہماری پوری قوم کی نظریں, ہماری امیدیں, ہماری خواہشیں NYI کے ساتھ ہے. تمام ڈویژن مل کر قوم کے اس خواب کو بھی شرمندہ تعلیم کریں گے ضرور کہ ہمارے مسلک میں بھی کوئی الیکٹرانک میڈیا چلتا ہو, ہمارا کوئی چینل ہو, ہماری تمام نشریات کو, ہماری تعلیمات کو, ہمارے علماء کے بعد جو صاحب کو دنیا کے گوشے گوشوں میں دیکھیں, گوشے گوشے میں سنیں. اس کے بغیر کسی قوم کی دنیا میں رہنے کا حق کم سے کم ہوتا ہے. اگر دنیا میں جینا ہو, دوسرے قوموں کے ساتھ رہنا ہو, تو ہمیں اپنے تمام جھگڑوں کو, اپنے تنازعات کو, اپنے فسادات کو, جو جزیات میں ہے اس کو چھوڑ کر ہم کلیات پر آ جائیں, ہم بنیادی تعلیمات پر آ جائیں, اس پر سوچیں, اس پر غور کریں, اس پر عمل کریں, تو یہ آج کی اس تقریب کا اصل فلسفہ, جو اصل مقصد ہے الرحمن الرحیم لیکن جہاں پہ نبی مرسل نے اپنے آپ کو یہ فرمایا انا مدینہ العلم, میں علم کا شہر ہوں, وہ علم بابہ اس کا جو دروازہ ہے جہاں سے اس علم کو پانا ہے اس کے لیے علی کے پاس جانا ہوگا. وہ شہر, وہ دروازہ, اس کی اہمیت کیا ہے؟ ایک نقطہ یہاں سے بیان کرنا ہے. واقعاً ہمیں زمان حال کا بھی علم پڑھنا لازمی ہے, واجب ہے. اگر یہ نہ ہوتا, سائنس کی ضرورت نہ پڑتی, جدید تعلیم کی ضرورت نہ پڑتی, تو کبھی آقا مدنی یہ نہ فرماتے تھے مسلمانوں کو جب بدر سے قیدیوں کو پکڑ کے لاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ کچھ قیدی ایسے ہیں جو ایجوکیٹڈ ہے, اپنی جگہ پر کافر ہے لیکن ایجوکیٹڈ ہے. محمد کیا فرماتے ہیں؟ تم کو آزادی ملے گی اس شرط پر کی میرے مسلمان 10-10 بچوں کو تم تعلیم دے دیں. یہ اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ ہمیں دور جدید کی تعلیم پر کتنا توجہ دینا چاہیے. ایک صوفی, ایک صالح نہ صرف ایک شعبے میں بلکہ زندگی کے تمام شعبوں میں وہ اعلیٰ ترین مناظر سے ہمیشہ فائد رہے ہیں اور فائد رہتے ہیں, اسی کا نام صوفی ہے. لہذا ہمیں جدید تعلیم پر بھرپور توجہ دینے ہوں گے. اس کے لیے جو جتنے کمی ہیں, جس میں خامیاں ہیں, جس میں اگر کسی رکاوٹیں ہیں, کوئی رکاوٹیں ہیں, تو اس کو دور کرنے کے لیے میرے جوان ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, میرے تعلیم یافتہ بیٹھا ہوا ہے. انشاءاللہ وہ سوچیں کہ پلان بنائیں گے اور ہمیں اس طرح قوم کو لے جائیں گے. لیکن یہاں پہ مدعا ہے آج کے حوالے سے, نبی مکرم جو ہمیں سب کو معلوم ہے, علماء بیٹھے ہوئے ہیں, کسی مدرسے میں نہیں گئے تھے, کہیں تو ان کے پیچھے نہیں گئی تھی, کہیں پہ کوئی استاد ان کو پڑھایا نہیں تھا. قول رضی اللہ عنہ سے کہ امی یہ نہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں امیوں میں سے میں نے ایک رسول بھیج رہا ہوں, قرآن اس کی دلیل دیتے ہیں. لیکن دوسری طرف ایک دشمن ہے,
اسلام کا دشمن ہے، خدا کا دشمن ہے، محمد کا دشمن ہے، وہ اپنی جگہ پر کیا ہے؟ وہ اپنے زمانے کے ایک ادیب ہے، وہ اپنے زمانے کے ایک فاضل ہے، مدرسے میں گیا، استاد کے پاس گیا، یونیورسٹی میں گیا، اس نے پڑھا، ادیب بنا، فاضل بنا، تعلیم یافتہ بنا، لیکن اصل جو چیز تھی اس شہر میں ہر کے ساتھ ساتھ آپ کیا ہونا چاہیے، ہمارے اولادوں کے لیے کیا ہونا چاہیے، ہمارے آفیسرز کے لیے کیا ہونا چاہیے، یہ نقطہ آج ہمیں لینا ہے. ایک دشمن تھا اسلام کا جس کے پاس سب کچھ تھا، اپنے جگہ پہ عدیب تھا، فاضل تھا، لیکن رب سے پوچھا گیا کہ کیا یہ عالم ہے، کیا یہ عدیب ہے، کیا یہ فاضل ہے؟ تو زمانے کے زبان سے اظہار ہوا ہے، نہ صرف یہ جاہل ہے بلکہ اس کو ابو جہل کہا جاتا ہے. راز کیا ہے، حقیقت کیا ہے؟ آپ اس علم حال کے ساتھ اس علم کو بھی لے لو، اس حقیقت کو بھی لے لو، اس درد میں بھی آ جاؤ جہاں پہ نہ آپ کے لیے یونیورسٹی ہے، نہ آپ کے لیے کالج ہے، بلکہ آپ ایسے چیلنج ہیں، ایسے ذرائع ہیں جس کو جب اس میں آپ ایڈمیشن لیتے ہیں، جب اس منزل پہ آپ پہنچتے ہیں، آپ کا علم زمان، آپ کا علم حال جب اس علم کے سانچے پہ پہنچتے ہیں، تو پھر آپ کو ایسے شعبے نظر آتے ہیں، ایسے ذرائع نظر آتے ہیں جس کو علم لدنی کہا جاتا ہے، جس کو علم وہمی کہا جاتا ہے، جس کو علم ملکی کہا جاتا ہے. آج الحمدللہ میرے قوم کے آفیسرز یا جو گریجویٹس ہیں یا میرے تعلیم یافتہ یونیورسٹی لیول کے اسٹوڈنٹس ہیں، کالج کے اسٹوڈنٹس ہیں، الحمدللہ الحمدللہ کسی سیشن کی اس دور میں علم حال کے ساتھ ساتھ اس علم باطنی کو بھی لے رہے ہیں، خوب استفادہ حاصل کر رہے ہیں. اگر یہ نہ ہوتا، اگر یہ نہ ہوتا تو پھر آپ اور میرے جو نعرہ ہے مرید مرشد کا، یہ نعرہ اپنی جگہ پر بےمانی نہیں ہوتا. لہذا اس علم کو پانے کے لیے جو بغیر کسی یونیورسٹی کے، بغیر کسی کالج کے، اور آپ کے علم حال میں خوبصورتی اور نگاہ آنے کے لیے، نگاہ پیدا کرنے کے لیے جو علم ہوتا ہے، اس یونیورسٹی کا، اس منبع کا، اس پلیٹفارم کا نام ہے اعتکاف. اعتکاف کے حجرے میں پہنچیں، اس میں آ جائیں، اپنے علم کو سجائیں، علم کو بڑھائیں، حکمتیں لے لیں جو آپ کو ان شاء اللہ عزیز ملکی موہبی اور اللہ تعالیٰ کی ذریعے سے حاصل کرتا ہے. ایک نقطہ یہاں پر یہ ہے. دوسرا نقطہ سیرت نبی کے حوالے سے کہ میں نے شروع میں عرض کیا تھا، رحمان نے رحمت عالم کو پیدا کیا تاکہ اپنی رحمت کے بارش کو دنیا میں پہنچایا ہے. اب ہمیں سوچنا ہے کہ ہمیں رحمت ملی ہے یا نہیں ملی. قرآن کیا کہتا ہے کہ جو رحمت ملتی ہے کیا ہوتی ہے، اس کا ثبوت کیا ہے؟ سورہ آل عمران آیت نمبر 159. رب فرماتا ہے رحمت ملنے والوں کی نشانی کیا ہے؟ فرمان من رحمت اللہ لنت لہم. میرے حبیب، یہ اللہ کی رحمت ہے جو آپ کو ملی تھی، اسی کی وجہ سے آپ کا دل بہت نرم ہو گیا. رب کی رحمت ملی ہے اس لیے آپ کا دل نرم ہوا ہے ان کے لیے. اگر نہ ہوتا رحمت نہ ملتی، محمد کا دل نرم نہ ہوتا، نرم نہ ہوتا. ولو کنت فظا غلیظ القلب، اے محمد، اگر آپ کے جذبوں کی طرح، جہلوں کی طرح، اگر آپ کا دل اس سے سخت ہو جاتا، شکل قلب ہو جاتا، سنگ دل ہو جاتا. قرآن کیا کہتا ہے؟
اگر دل صاف ہو جائے لفظ من حول کا لوگ آپ کے ارد گرد سے سارے کے سارے بھاگ جائیں گے, لیکن کیا ہوگا؟ محمد کے دشمن کے محمد کو کبھی نہیں کہتے تھے, محمد کو سخی کہتے تھے. یہ ایک ایسا پھول تھا جو جہاں بھی ہوتے تھے خوشبو پھیلاتے تھے. اور یقینا بندے گناہگار نے یہ پیغام مرشد اعظم حضرت فقیر محمد ابراہیم علیہ الرحمۃ کے دنیا سے انتقال کرنے کے اسی سال جب وہاں پہ عید ملن کی پارٹی ہوئی, اس میں میں نے قوم کو سلام پیش کرتے ہوئے یہ ریکویسٹ کی تھی اگر ہمیں اس مشن سے اس تحریک سے کوئی لو ہے کوئی محبت ہے تو مہربانی کر کے ہم اپنے آپ کو اس لہر سے لائیں کہ ہم پھول بن جائیں, دنیا آ کے ہمیں سوکھ لے, ہمیں خود بھی سکون ہو جائے, سننے والوں کے لیے بھی سکون ہو جائے. کیوں؟ چونکہ ہم سوکھی ہیں. اگر کانٹا بن جائے سوکھ کی بجائے ہم کانٹا ہو جائے تو کھیل کو چھوڑ دیں, دوست چھوڑ دیں, دشمن چھوڑ دیں, آپ خود بھی اس کو اپنے جیب میں رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. آپ اپنے سے بھی نفرت کرے گا, دنیا بھی آپ سے نفرت کرے گا, نہ آپ کی بات کو سنیں گے نہ آپ کو سنیں گے. لہذا آج میرا پیغام مرشد اعظم کے ایک ادنا سا مرید ہونے کے ناطے سے گزارش کرتے لوگوں کو یہ ہے, اپنے مزاج میں اپنی طبیعت میں نگری لائیں, نگری لائیں, جو یہ رحمت عالم سے رحمت پانے کی سوچ لفظ من حول کا آپ سے لوگ بانٹ جائیں گے. اگر آپ کے اندر رحمت آتا نہ رب دل آتا نہ ہوتا تو بانٹ جاتے فاعف عنہم, لہذا آپ کا دل نہ رلوائے لہذا ان کو معاف کریں. فاعف عنہم واستغفر لہم, ان کے گناہ کے استغفار کے لیے دعا بھی کریں. اتنا عظیم ہے, اتنی خوبصورت تعلیم ہے. وشاور لہم, ان کو اپنے معاملات میں مشاورت کے لیے بھی آپ اپنے ساتھ رکھتے ہیں, ان سے مشورہ لے لیں. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ, جب آپ نے یہ کیا اللہ پہ آپ توکل رکھو, یقین رکھو, انشاءاللہ اللہ توکل کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. یہ واقعہ کیا کرتا ہے مختصر سے مطلب شاشا کر کے آپ سے ختم کر رہا ہوں. یہ واقعہ یہ آیا نبی مکرم پر اس وقت نازل ہوئی جب جنگ کی ہدہد ہو گئی. ہم سب سنتے آئے ہیں علماء کرام ہمیں ہمیشہ بتاتے رہتے ہیں جنگ ہدہد ایک ایسی جنگ تھی جہاں پہ جو آقا کے ساتھ لوگ تھے ایک تہائی بنچڑ وہ جنگ جانے سے پہلے راستے سے ہی وہ واپس آئے. یہ ایسی جنگ تھی جہاں پہ آپ کے چاچا مکرم شہید ہوتے تھے, یہ ایسی جنگ تھی جہاں پہ آپ کے دندان مبارک شہید ہوتے تھے, یہ ایک ایسی جنگ تھی جہاں سے آپ کے قتل کا افواہ اڑا کے مسلمان دین الہی کو چھوڑ کر دین آبائی کو لینے میں وہ فکر کر رہے تھے, یار ہم نے اپنے آبا کے دین کو چھوڑ دیا تھا اس لیے ہو گیا, ہم نے اپنے بتوں کو چھوڑ دیا تھا اس لیے ہو گیا, ہمیں پھر ان کو ماں باپ بنانا چاہیے. اس حد تک پریشانی آئی, لوگ میدان کو چھوڑ کے بھاگ گئے, محمد کو چھوڑ کے بھاگ گئے. شکست میں تبدیل ہوئی جنگ بہت مشکل آخر میں پھر فتح سے ہم ہمدان ہوئے. محمد کا دل کتنا دکھا ہوگا, آپ کو کتنا غصہ آیا ہوگا, آپ کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی اگر اس جگہ پر آج ہم ہوتے تو کیا ہوئے. آج میرے قوم کے سامنے جنگ بدر نہیں ہے, احد کا میدان نہیں ہے, کربلا کا میدان نہیں ہے, یہ سارے میدان نہ ہونے کے باوجود ہمارے اندر اتنا تناؤ کیوں آیا ہے, اتنا بوجھ کیوں آیا ہے, اتنی دوری کیوں آئی ہے, ہمیں سوچنا ہوگا.
یہ جنگ احد کا منظر تھا، یہ واقعات تھے، یہ حقائق تھے کہ محمد سے کہتا ہے. آپ یہاں پہ بڑے ماہرین بیٹھے ہوئے، ہم سب کو پتا ہے دنیا میں جو جرم ہوتا ہے اس کی نوعیتیں ہوتی ہیں، فرق ہوتا ہے. اور جو میدان سے بانٹنے کا جو جرم ہے، یہ کرائم ہے، یہ ناقابل معافی جرم ہے. اس کے کوئی معافی کسی سٹیٹ میں کسی گورنمنٹ میں نہیں ہے. جو میدان سے بانٹتا ہے، میدان چھوڑتا ہے، اس کے لیے کوئی معافی نہیں ہوتا. اب اس سے بڑا جرم نہیں ہے. قاتل بھی اسی میں موجود ہے، منافق بھی اسی میں موجود ہے. سب کچھ ہونے کے باوجود محمد سے کہتا ہے فاعفو عنہم، انہوں نے ایسا کیا ہے کرنے کے باوجود آپ ان کو معاف کر دیں. آج ہم محمد کے غلام ہونے کے ناطے سے ہمارے لیے سوالیہ نشان ہے، کیا ہم اپنے چھوٹے چھوٹے غلطیاں کرنے والے لوگوں کے لیے ایسے معافی دینے کے لیے ہم تیار ہیں؟ آپ اور میرے آقا نے دیا، ہم جس آقا کے غلام ہیں، جو آدم الاولیاء ہے، جس کی سیرت، جس کا کردار ہمارے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی باعث نجات ہے، مولا المتقیان حضرت علی علیہ السلام. جب ان کے چہرے اقدس پر دشمن تھوک چھوڑتے ہیں، آپ نے کہا میں تمہیں معاف کرتا ہوں. یہ سیرت ہے، یہ کردار ہے، یہ سالی کے لیے نمونہ ہے. آج ہمیں ایسا ہونے کی ضرورت ہے. ان کو معاف کیا، محمد نے معاف کیا. نہ صرف محبت کی واستغفر میرے رب، ان کے لیے آپ بخشش بھی کرے. ہم اپنے مسلمانوں کے لیے دعا کریں. حضرت جنید بغدادی جب کہیں سے گزر رہے تھے تو کچھ اوباش جوان وہاں بیٹھے ہوئے شراب پی رہے تھے، بڑے خوشی منا رہے تھے. تو جنید نے اللہ کی درگاہ میں ہاتھ بلند کیا، اے میرے رب، یہی جو خوشی منا رہے ہیں، یہ اتنے سرشار ہیں یہاں پہ، ایسی خوشی کو ان کو دوسرے دنیا میں ملے گی. دعا کی، مریدین حیران ہو گئے، آقا کیا بنوا رہے ہیں، یہ کچھ شراب پی رہے ہیں، یہ رب کو بولے ہوئے ہیں، رب کے خلاف کر رہے ہیں، اب ہم دعا کر رہے ہیں. تو جنید بتاتے ہیں ان کو وہاں پہ خوشی کو سواد ملتی ہے جب یہ لوگ توبہ کر کے ان کو نجات مل جائے گا. وہاں تو ان کو توبے کے علاوہ جنید بابا نے دعا کرتا ہے کہ وہ باعث بن جائے، کہ وہ ذریعہ، وہ سبب پیدا ہو کہ ان کو توبہ ملے، جس کے بنا پر ان کے آخرت میں بھی یہی خوشی ہو. یہ ایک صالح کے لیے، یہ ایک صوفی کا طرز عمل ہوتا ہے، یہ ہماری زندگی کے لیے ایک نمونہ ہوتا ہے. لہذا وَسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَرَ، پھر ان سے مشاہدہ کر لیا. یہ آج اس محفل کا پیغام ہے. تو لہذا تیسرا جو نقطہ تھا آخری محبت کا ہے، بہت شروع کرام نے بہت خوبصورت انداز آج کے اس محبوب سے کہ محبت کا تقاضا کیا ہے، محبت کا ثبوت کیا ہے، محبت ہو تو کیا ہوتے ہیں. ایک محب ہے، ایک محبوب ہے. اگر محبوب نظر نہ آ جائے، محبوب آپ کو آواز نہ دے دے، محبوب کی آواز آپ کے کانوں پر نہ آ جائے، تو آپ کا محبوب نہیں ہے. ہم اس راستے پہ چلنے والے سالکین ہیں، ہم اس مذہب حقیقی پر چلنے والے غوث متاخرین علی حمدانی کے متوالے ہیں، جن کے آقا نے جب ہم سے پوچھا کہ علی کیا آپ کو رب بھی نظر آتا ہے، کیا آپ کو مالک بھی دیکھتا ہے، تو علی نے کیا فرمایا، میں اس رب کی پوجا ہی کیوں کروں، اس کی عبادت ہی کیوں کروں جس کو میں دیکھوں نہیں. محبوب نظر آ رہا ہے علی کو. آج اگر ہم اس کے وارث ہو، یا ان اللہ حمدانی غوث متاخرین نے ایسے فرمایا تھا، غوث متاخرین نے بھی اپنے محبوب کو، نبی مکرم کو، علی مرتضیٰ کو دیکھ کے زمانے محبت کو آپ میرے لیے محبت کیا. آج اگر ہمیں محبوب نظر نہیں آیا، اس کی آواز بھی ہم نہ سنے،
کر رہا ہوگا، کس طریقے سے ہوگا، کہ میرے محبوب اسے خوش ہوا یا نہیں ہوا ہے، میرے محبوب اسے کیا مانگ رہا ہے، یہ ہمیں اس کی رہنمائی اگر ملتے رہے مل جاتی ہو تو آپ کی محبت صحیح ہے، اگر ہمیں نہیں پتا بس آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ زکات دے رہے ہیں، آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں تو منج ہو رہے ہیں اور سوال ہے نشان حضرت عبداللہ کے پاس بس یہ آخری وقت ہے، یہ محبت حسنین کریمہ تشریف لاتے ہیں، عبداللہ بن عباس کے پاس آتے ہیں، فرماتے ہیں آپ کو والد محترم آپ کو بلا رہا ہے، تو چونکہ اس رات ایک خواب نظر آیا تھا، عبداللہ بن عباس کا نظر آیا، خواب نظر آیا تھا، اس خواب میں کیا نظر آیا تھا، آقا نظر آقا بالکل خاک آلود چہرہ لے کر بہت پریشان ہو کے روتے ہوئے عبداللہ بن عباس کے سامنے سے گزر رہے تھے، انہوں نے پوچھا آپ کو کیا ہوا ہے، بدر دجا شخص زہاب چہرے پر مٹی پڑی ہوئی ہے، آنسوؤں سے آنسو بہا رہے ہیں، آپ رو رہے ہیں، آپ کیوں رو رہے ہیں، تو آقا نے اپنے سر پر پچھلا حصہ دکھایا کہ میرے سر پر کسی نے پتھر مارا اور میرا سر پھٹ گیا جس کے درد اور تکلیف سے میں رو رہا ہوں، یہ خواب اس رات کو دیکھا ہوا تھا، ہنسنے میں کریمے کے ہم بتاتے ہیں عبداللہ کے پاس پریشان ہو گیا، بہت پریشان ہو گیا کہ اسلام کے لیے کیا آفت آئی ہے، شاید میرے دین کے لیے کوئی مصیبت آئی ہے، یقیناً مجھے اسد اللہ علی اس آن میں بلا رہے ہیں کہ جہاں پر میں نے رات کو یہ خواب دیکھا تھا، پریشان ہو گئے ہیں، اٹھتے ہیں اسد اللہ علی کے دربار میں پہنچتے ہیں، سلام کرتے ہیں، آقا کیا ہوا ہے، کیا دین اسلام خیریت سے ہے، ہمارا دین حفاظت میں ہے، کیا ہوا ہے، تو علی فرماتے ہیں عبداللہ کے پاس اسلام پر قیامت آئی ہے، دین پر قیامت آئی ہے، کیا ہوا ہے کہ یمن میں اویس سرکی شہید ہو گئے، جب احد میں آقا کے دندان والے شہید ہوئے تو اویس نے محبت کو پیش کیا، محبت کی پتانی کو پیش کیا اور اپنے 32 دندان کو شہید کیا، دین آج اس محبت کا جواب آ رہا ہے، جب احد میں اس احد کے میدان کی تکلیف کو یمن میں محسوس کر رہے ہیں، آج یمن میں جب یہ شہید ہوتے ہیں تو آقا کو قبر قطر میں سکون نہیں مل رہا ہے، فرماتے ہیں آگے فرماتے ہیں اویس سرنی شہید ہو گئے، کیسے شہید ہو گئے کہ ان کے سر مبارک پر پتھر لگ گیا، جب اویس کے سر پر پتھر لگا تھا تو آپ کے آقا کے سر مبارک پر بھی زخم آیا، جب وہاں پر وہ شہید ہو گئے تو آقا کو قبر قطر میں سکون نہیں آ رہا تھا، یہ کس چیز ہے، کس چیز کا درد تھا، یہ محبت پر چلا، محبت کس کو کہتے ہیں، ایسے کس کو کہا جاتا ہے، محبت کس کو کہا جاتا ہے، بے شک آپ کی ظاہری نظروں سے اوجھل ہو لیکن آپ کے دل میں نظروں کے سامنے ہمیشہ موجود رہتا ہے، یہ ہے کیا ہم اس سے محروم ہیں آج، کیا ہم اس سے دور ہیں آج، اللہ کا کرم ہے، اس مالک کا کرم ہے، ان حسنوں کا کرم ہے، اس مصیب عادت کا کرم ہے، اس ورثے کو آج ہم جیسے لاہوروں کے لیے چھوڑ کے گئے ہیں، آج ہم بھی اپنے آقا کو دیکھ سکتے ہیں، پنجدن اعلان کو دیکھ سکتے ہیں، ان کی زیارت سے مشرف ہو سکتے ہیں، لیکن اس کو ہونے کے لیے آپ کو گلی کوچوں میں ریلیاں نکالنے سے نہیں ہوگا، نعرے سے نہیں ہوگا، اس اسٹیج پر پہنچنے کے لیے آپ کو گزرے کی طرف جو اعتکاف کا گزرا ہے اس کی طرف آپ کو قدم بڑھانا ہے، اس گزرے میں جیسے جیسے آپ قدم بڑھاتے جائیں گے آپ کو انشاءاللہ العزیز معائنہ جیسے کشف جیسے
हटाई से पर्दा उठता जाएगा और अपने आकाओं को अपने उन बाबरकत हस्तियों को उनकी ज्यादा से आपकी शरफ होते रहेंगे। लिहाजा मेरे जवानों से मेरे जवानों से माओ बहनों से अपील है कि अपने बच्चों के लिए इस राह हक की तरतीब आप दिलाएं, इस तरबियत दे जाएं ताकि आपके इल्म हाल में भी दिखा पैदा हो जाए, इस हक की दुनिया से भी वो माला माल हो जाए। मैंने आपका बहुत वक्त दे दिया, इसलिए अल्लाह ताला ने जो रहमत का मंबा है उस रहमत के पेटर रहमतुल आलमीन के जरिए से हमें अपने रहमतों के बारे से नवाजा किया, इसके तब बाबा मना रहे हैं सूरह रहमान ने इसका तस्करा किया। अब रहमान अल्लाह कुरान खलक इंसान बाहर टाइम